जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अकमल आपके साथ फिर मौजूद, और आज एक बहुत ही इंस्पिरेशनल, बहुत ही मोटिवेशनल पर्सनैलिटी के साथ मैं आपके साथ हाजिर हूँ। आज मैं इंट्रोड्यूस करवा रहा हूँ आपके साथ सारिम हसन को, जो कि आप देखते हैं कि फिजिकली वो डिसेबल्ड है बट मेंटली ही इज़ अ पावर हाउस फॉर रेस्ट ऑफ द पीपल। तो ही इज़ अ पावर हाउस, दैट्स वाई आई इन्वाइटेड हिम। तो बहुत सारे जो उनकी टाइप के लोग हैं उनके लिए भी मोटिवेशन है, इंस्पिरेशन है, और जो लोग फिजिकली तो हेल्दी हैं लेकिन मेंटली तौर पर सिक हैं उनके लिए भी बहुत बड़ी इंस्पिरेशन मिल सकती है सारिम से। जी अस्सलाम वालेकुम सारिम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? सलाम सर, मैं ठीक, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपको वेलकम करते हैं हमारे शो में। और आज हमारे आपने उन लोगों को इंस्पायर करना है जो फिजिकली तो अपने आप को फिट समझते हैं, 5 फुट का 6 फुट का कद है, बड़ी बड़ी मोटी मोटी डोले बने हुए, लेकिन मेंटली तौर पर वो कहीं रह गए हैं, पीछे रह गए हैं। तो उनको आपने गाइड करना है। लेकिन इससे पहले आप बताइए, आप जो है ये कब से आपको फिजिकली आप कब से चैलेंज है? सर ये डिजीज है, इट इज कॉल्ड मस्कुलर डिस्ट्रोफी, और ये दर्द ही है मेरे साथ। ओके ठीक है, आप पहले दिन से हैं, बाय बर्थ है आपके साथ, बट तो आपने कैसे ये सोच लिया कि आमतौर पर आपकी टाइप के जो लोग हैं वो तो होता है कि वो हाथ पर हाथ रख के रोते रहते हैं, ठीक है, और उनके अंदर ज़िंदगी में जीने की, ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोई रमक नहीं होती सारा कोई। तो ये कैसे हो गया कि आपने देखा कि जैसे भी है, मैं जैसा भी हूँ, फिजिकली मैं चैलेंज हूँ, बट आई विल फाइट एंड आई विल विन एंड आई विल लीड द पीपल, ये कहाँ से ख्याल आया आपको? टाइम ऐसा था, मैंने लाइफ में बहुत टफ टाइम देखा, आई डोंट वांट टू लिव एनीमोर। मैं ये दुआ करता था और मैं और जिंदा बचूं ही नहीं, लेकिन फिर मेरे जहन में मतलब आप कह रहे हैं कि एक वक्त में आपको ये लगा कि अब आई डोंट नीड टू लिव एनी मोर, ठीक है, लेकिन फिर आपको कब ये इंस्पायर हो गया कि आपने कहा कि नहीं, आई विल फाइट एंड आई विल लिव? तो मेरे जहन में ख्याल आया, अल्लाह ने मुझे बनाया है तो कुछ ना कुछ मकसद तहत ही बनाया होगा। अभी मेरे और उस मकसद को फाइंड आउट करूँ। अल्लाह अपनी उसी मखलूक को जला नहीं बनाता, कुछ ना कुछ मकसद तहत ही उसको देखते हैं। तो मैंने जो कहा अल्लाह ने मुझे बनाया है, इन्हें किसी मकसद के साथ ही बनाया होगा, और ये मेरे ऊपर है और मैं उसको फाइंड आउट कैसे करता हूँ। इसलिए मैंने हिम्मत नहीं हारी, अपना खुद का हौसला दिखाया, खुद ही अपने खुद के लिए सुपर हीरो बनाने, और मैंने ये अहद कर लिया अब जिंदगी में उसमें उस जगह लाजमी करना, अपने लिए भी और अपने मुल्क के लिए भी। बिल्कुल ठीक है, मैं सारिम की बात को कैरी ऑन आगे करूँगा। उन्होंने बताया है, शायद उनको क्योंकि बोलने में भी थोड़ा सा चैलेंज है उन्हें, तो मैं उनकी बात को आपको बता देता हूँ। वो कह रहे हैं कि एक वक्त आया कि मैंने रियलाइज़ करवाया किया कि जैसे भी पैदा किया गया मुझे, लेकिन बेमकसद पैदा नहीं किया गया, ज़रूर इसके पीछे कोई मकसद है। तो कहते हैं वो मैंने उसको तलाश करने की कोशिश की, जब सोचा तो यकीन मुझे आया कि यकीनन मुझे भी किसी मकसद के लिए पैदा किया गया। तो तब से ज़िंदगी में जीने की रमक भी हुई, और ना सिर्फ जीने की रमक पैदा हुई बल्कि दूसरों को लीड करने का हौसला भी आया। ठीक है, तो सारिम क्या मिशन है आपके? अभी क्या कर रहे हैं और आगे क्या मिशन है? अभी तो मैं यूट्यूबर हूँ, यूट्यूब में करता हूँ, अपने चैनल पर मोटिवेशनल वीडियोस बनाता हूँ और करंट अफेयर्स की बात करता हूँ, और हमारे मार्च में जो भी नेगेटिव पहलू हैं उनके हम कैसे काम करके उनको खत्म कर सकते हैं। और मैं मोटिवेशनल स्पीकर भी हूँ और एक ब्लॉगर भी हूँ। आप ब्लॉगर हैं, यूट्यूबर हैं, ठीक है। अच्छा, मैं सारिम का जो है वो चैनल आपके साथ, जो दोस्त है आप देख रहे हैं, आपके साथ सारिम का चैनल भी शेयर कर रहा हूँ, ताकि ज़रूर आप लोग इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की आपको प्रैक्टिकल मोटिवेशन, एक आमतौर पर होता है कि बस सुनी सुनाई बातें होती हैं, बट हेयर इज़ सारिम्स चैनल। आप सब लोग जो देख रहे हैं जो है वो आप इसको कर सकते हैं। कैन वी ऑल्सो बी अ पार्ट? बहुत सारे लोग आपके साथ लाइव बात करना चाहते हैं, तो मैं पहले उनको लिंक सेंड कर दूं, ठीक है। तो एक मिनट, ताकि आपके साथ लाइव भी आपसे लोग इंस्पायर होना चाहेंगे। तो ये आप एक तो सारिम का जो है वो चैनल देख पा रहे हैं, ठीक है, तो इस पर आप जो है वो ज़रूर सारिम को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सारिम से आपको प्रैक्टिकल मोटिवेशन
मिलेगी। और जो लोग सारिम से लाइव बात करना चाहते हैं उनके लिए मैं लिंक डाल रहा हूँ अभी, ठीक है। तो आप इस लिंक के ऊपर आ सकते हैं। वैसे तो बड़ा थोड़ा वक्त उनसे हमने लिया है क्योंकि उनको लंबी देर बैठने में उनको मुश्किलात का सामना होता है, लेकिन फिर भी आप एक आध सवाल जो है एज एन ऑडियंस भी आप कर सकते हैं। सबसे पहले तो ये कोशिश होगी मेरी कि आप दोस्त जितने भी हैं वो इस जो है वो स्ट्रीम को शेयर ज़रूर कर दें, ताकि आपके दोस्त अहबाब भी, बाकी जो दोस्त हैं वो कहीं अगर बैठे हैं, मायूस बैठे हैं, तो सारिम से इंस्पिरेशन ले सकते हैं, ठीक है। तो सारिम से इंस्पिरेशन लेके वो भी किसी बड़ी मंजिल की तरफ अपना सफ़र का आगाज़ कर सकते हैं। अच्छा जी, मैंने जॉइन हेयर, मैं ये कमेंट्स में ही डाल रहा हूँ, फिर यूट्यूब पर तो चला गया, ठीक है। तो ये मैंने कमेंट्स में डाल दिया है, अगर आप में से कोई ज्वाइन करना चाहे तो आप हमारे साथ यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो सारिम, आगे अभी तो आप ये यूट्यूब चला रहे हैं और आप आगे क्या करें कि दूसरा इस तरह की चीज़ें करें, आगे फ्यूचर के क्या प्लान्स हैं, किस तरह से आप फ्यूचर को प्लान करना चाहते हैं? फ्यूचर का प्लान ये और मैं समझता हूँ जो मोटिवेशन का स्कूल है उसे सोशल मीडिया पे हद तक ना रखा जाए, उसको बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स पे यूज़ भी किया जाए और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे मैं उसको यूज़ करके अपने मुल्क का नाम रोशन करना चाहता हूँ। और जो अमेरिका में सीजन होते हूँ फीचर्स यूज़ करके मोटिवेट कर सकता है करोड़ों लोगों को, न ऑस्ट्रेलिया नाम रोशन कर सकता है, तो पाकिस्तान का लड़का सारिम हसन भी अपने मुल्क का नाम रोशन कर सकता है। मतलब आप ये साबित करें दुनिया को कि पाकिस्तान भी ऐसे मुल्कों में आता है जहाँ पर पॉजिटिव लोग रहते हैं, बड़ी सोच के मालिक हैं, हालात कैसे भी हों, हालात को उनके डिफाइन नहीं करते बल्कि वो हालात को डिफाइन करते हैं। यानी दो तरह के लोग होते हैं ज़िंदगी में, एक वो होते हैं जिन्हें हालात डिफाइन करते हैं, ठीक है। कुछ लोगों को उनके हालात डिफाइन करते हैं कि वो हालात कभी मुश्किल होते हैं तो वो मुश्किल हालात में परेशान हो जाते हैं, और कभी अच्छे हालात होते हैं तो वो खुश हो जाते हैं। और उसके हद से हट के कुछ और लोग हैं जो हालात कैसे भी हों वो हालात को वो डेफिनेशन देते हैं। तो अभी आप एक ऐसी शख्सियत से सब लोग मिल रहे हैं जो जिनको हालात डिफाइन नहीं करते बल्कि वो अपने हालात को डिफाइन करें। हालात उनकी शक्ल नहीं डिफाइन करते बल्कि वो हालात की शक्ल अपने तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। एक तरीका ये था सारिम के पास कि वो हाथ पर हाथ रख के लेट जाते, उठ जाते, सो जाते, व्हील चेयर पर आ जाते, फिर व्हील चेयर से फिर बेड पर, बेड से फिर व्हील चेयर पर, और यही ज़िंदगी गुजरती। बल्कि दूसरी तरफ उन्होंने देखा कि ये तो अभी है, ये तो मैं चेंज नहीं कर सकता, बट देयर आर अदर थिंग्स जिनको मैं चेंज कर सकता हूँ। आप जितने भी चैलेंज हो, बहुत सारे जो चीज़ें मेरे हाथ में नहीं है बजाय उससे रोने और धुतकारने खुद को, जो चीज़ें मेरे दस से हैं जो महसूस कर सकता हूँ पूर्ण उससे काम किया जाए। और यही रिक्वेस्ट मेरी देखने वालों से भी है। और जो चीज़ें आपके दस से नहीं है उससे सदस्य और छोड़ दीजिए, और जो आपके दस से है जो इम्प्रूव कर सकते हैं खुद को फाइनेंशियली, फिजिकली, जिस तरह से आप चाहते हैं लाइफ में उससे काम कीजिए, खुद को इम्प्रूव कीजिए। और अगर आप नियति के साथ अपना 100% देंगे तो अल्लाह आपको यकीनन कामयाबी देंगे। अल्लाह ने मुझे कामयाबी दी है इतने फिजिकल चैलेंजेस के बाद, तो आपको खून नहीं देगा जबकि आप मुझसे फिजिकली बहुत ज़्यादा बेहतर है। वेरी गुड। तो आप ये कह रहे हैं कि आप जिस तरह के भी हालात हों आप लड़िए। अगर सारे मौसम इतने क्राइसिस और इतने चैलेंजेस के बावजूद, फिजिकली लिमिटेशंस के बावजूद, जिस पर उनका कोई कंट्रोल नहीं है, वो ज़िंदगी के साथ लड़ सकते हैं, ज़िंदगी को उसमें से रमक निकाल सकते हैं, ज़िंदगी में जीने का रास्ता निकाल सकते हैं, ज़िंदगी का पॉजिटिव पहलू देख सकते हैं, तो आपको गाइड करें कि आप भी ऐसा कर सकते हैं, आप भी ऐसा सोच सकते हैं, आप भी इस तरह से चल सकते हैं। अच्छा दोस्तों, मैंने लिंक जो है वो फेसबुक पर भी और यूट्यूब पर भी कमेंट्स में डाल दिया है। अगर आप ज्वाइन करना चाहें और सारिम से लाइव आप कोई बात करना चाहें, ठीक, कुछ सीखना चाहें उनसे, तो आप लाइव आ सकते हैं। आप एक आध सवाल उनसे कर सकेंगे क्योंकि हमारे पास थोड़ा सा वक्त के लिए वो अवेलेबल हो पाए हैं क्योंकि उनको चैलेंजेस हैं बैठने उठने में, लेकिन क्योंकि माइंड उनका बहुत स्ट्रांग है, बॉडी उनको चैलेंज कर रही है लगातार, लेकिन माइंड उनका बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। अच्छा सारिम, ये फरमाइएगा
کہ آپ کو یہ پازیٹیوٹی ملی کہاں سے؟ کیا پیرنٹس نے بہت کردار ادا کیا, کسی اور شخصیت نے کردار ادا کیا؟ ذرا اس کے اوپر بات کیجیے گا. ہاں جی, ہر طرف سے تھا, کوئی نہ کوئی فرینڈ سے دی, فیملی سے دی, اس لیے اندر خود بھی اسٹارٹ تھی کہ میں نے خود جڑا کرنا ہے, ان لوگوں کو تو نہیں جاننا جو نیچرلی اپنی زندگی گزار لیتے ہیں, جو اس کرتے ہیں, سوسائٹی کو بلیم کرتے ہیں, رشتے داروں کو بلیم کرتے ہیں, خود کو بلیم کرتے ہیں. میں نے بلیم ہوئے نہیں خریدنی تھی, میں نے اپنی جو پرسنٹ دینا تھا, اپنے اللہ کے یقین رکھنا تھا, اور میں نے وہی کیا. آج آپ کے سامنے ہے, سفر جاری ہے, اور انشاءاللہ آگے جا کر کامیابی کا سفر اور زیادہ وسیع ہو جائے گا. بالکل زبردست, ٹھیک ہے. اچھا سارم بھائی, آپ کو بہت زیادہ لو آ رہی ہے رائٹ پاتھ انڈیا سے. سر پلیز لو فرام انڈیا سارم حسن کے لیے. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. اچھا, انجینئر عبداللہ صدیقی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ سارم بھائی, اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا فرمائے. میرے کو بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کر. اللہ پاک سلامت رہیں. آپ کو دعا دے رہے ہیں وہ. بہت بہت شکریہ سر, دعاؤں میں یاد رکھنا, سپورٹ کرتے رہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اب آپ جو ہے دوست احباب ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. آپ کو لنک میں نے فیس بک کے کامنٹس میں اور یوٹیوب کے کامنٹس میں لنک میں نے ڈال دیا ہے. اگر کوئی دوست جوائن کرنا چاہے تو اس لنک پر کلک کر کے جوائن کریں. سارم, آپ سے سوال میرا تھا کہ آپ کو یہ پازیٹیوٹی کہاں سے ملی؟ والدین کا کتنا کردار ہے آپ کے اس پازیٹیو ہونے میں؟ ہم لوگ کافی زیادہ بے انتہا, بچپن میں جس حد تک ہو سکتا تھا, جو مینج ایز مچ ایز اے خود مسئلہ جیسے یہ آ جاتا ہے کہ شاید اور زیادہ پروگریس کر جاتا. مسئلہ یہ آ رہا تھا, پیرنٹس نے تو اپنا 100% دیا. جو ہماری سوسائٹی ہے, ہمارے جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں ٹورڈ جو ڈفرینٹلی ایز اے ٹیچر پاکستان میں, وہ کو خاص اچھے نہیں ہیں. ان کو جو ریلیشن ڈاؤن لوگ ہیں ان کو زیادہ سپورٹ نہیں کیا جاتا. صحیح. تو آپ پاکستان میں یا پوری دنیا میں جو ایسے پیرنٹس ہیں جن کے بچے اسپیشل کڈز ہیں, ان پیرنٹس کو کوئی پیغام دینا چاہیں, کیا انہیں برتاؤ کرنا چاہیے اپنے بچوں کے ساتھ؟ جیسے اپنے باقی بچوں کے ساتھ کرتے ہیں ویسے ان کے ساتھ تضاد نہیں ہونا چاہیے. جس کو آپ نے بنایا ہے اس کو اللہ نے بھی اسی کو بنایا ہے. دونوں کو بنانے والا اللہ ہی تھا. اگر آپ ایسے کرتے ہو تو مطلب یہ ہے نعوذ باللہ اللہ پوزیشن اور دھتکار ہوئے, اور ہم نے ایسا دنیا مسلم ہر روز نہیں کرنا. یعنی جو بھی پیدا ہوا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی خاص کریشن ہے. آپ کون ہوتے ہیں جو جج کریں؟ ٹھیک ہے, تو جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے وہ آپ کی طرف ہو سکتا ہے آپ کو بڑا انسان بنانے کے لیے ہو. اگر کسی گھر میں اسپیشل کڈز ہیں تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک بہتر انسان بننے کے لیے آپ کو ایک ایسا بچہ دیا ہے. کئی مرتبہ آپ ان کی ہیلپ کر رہے ہیں ان کو بہتر انسان بنانے میں. ٹھیک ہے, کیونکہ عام طور پر ہم بہت ساری گفٹڈ ہوتے ہیں انسان, اور وہ اوور لک کر جاتے ہیں اپنے گفٹس کو, جو ان کو عطائیں دی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے, انہیں ہم فار گرانٹیڈ لیتے ہیں. تو کئی مرتبہ اگر چیلنجز آ جاتے ہیں وہ آپ کو بچوں کی شکل میں, یہ بچے کو چیلنج آتا ہے تو یہ آپ کا امتحان ہے آپ کو پہلے سے بہتر بنانے کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا, عابد کہہ رہے ہیں سر. ابھی ہمارے اوپر ہے, اللہ نے ہمیں جو چیلنج دیا ہے ہم اس کو اتنی اچھی طرح سے ڈیل کرتے ہیں. اگر ہم اس کو ناشکری سے ڈیل کریں گے تو جو ہماری زندگی پہلے جتنی ہم نے کمائی ہیں تو سب ضائع ہو جائیں گے. اگر ہم اس کو صبر شکر اللہ کی رحمت اللہ کا امتحان سمجھ کے یوز کریں گے اس ٹائم اور اس شخصیت کو, انہیں ہماری جو نوکریاں ہیں اور بدل ہی ہوں گے, ہمارا اللہ بھی ہم سے راضی ہوگا. ہماری اس دنیا بعد والی دنیا جو اصل دنیا ہے وہ بہت بہتر ہوگی. زبردست. اچھا سارم, مجھے اپنے تعلیمی کریئر کے بارے میں بتائیے. آپ کا تعلیم کیا فارمل تعلیم آپ نے لی ہے یا انفارمل لی ہے, گھر پر لی ہے, اسکول پر لی ہے, کتنی لی ہے, کیسا ایکسپیرینس رہا ہے آپ کا؟ سر بیسکلی میری ایجوکیشن ہے وہ صرف 4th کلاس تک ہے, اور وہ بھی ٹیوشنس کے ذریعے. پاکستان کو اسکولز ہیں وہ اتنے سپورٹیو نہیں ہیں. بعض جگہوں تو ایسا ہے کوئی ٹرانسپورٹ کا بہت زیادہ ایشو ہے. بعض ایسے کلاسز بہت سیکنڈ فلور پہ ہوتی ہیں, تو جو ویلچیئر والا بچے سیکنڈ فلور پہ جا ہی نہیں سکتا. اور جو انہوں نے یہ کیا ہے, اور بعض اسکولس ایسے بھی ہیں مینٹلی ڈسیبلڈ بچے ہیں اور جو فزیکلی ڈسیبلڈ بچے ہیں ان کو ایک کلاس میں رکھا ہے.
تو اس سے ہوتا ہے ظاہر سے ذات ایٹماسفیئر سے بہت فرق لگتا ہے. تو جو فزیکلی ڈسپلین نہیں بھی ہیں وہ ان کمپنی میں رہ رہے ہوئے تو فزیکل چیلنج کا سامنا بھی ان کو ہونے لگ جاتا ہے. اور لاسٹ فیسز بہت زیادہ ہائی تھیں اور ٹرانسپورٹیشن کا ایشو مکمل رینٹ وغیرہ نہیں تھی اور بے انتہا ایسے ایشو تھے جو شاید ایک ویڈیو میں بتائے بھی نہیں جا سکتے. اسی وجہ سے میں اسکول تو نہ جا سکا تو ان ٹیوشنس کے ذریعے میں نے 4 کلاس تک ایجوکیشن حاصل کی. اس کے بعد یہی میری خبر کے مسائل جو تھے میری زونس کے مسائل بہت زیادہ بڑھ گئے. اس وجہ سے مجھے ایجوکیشن چھوڑنا پڑ گئی. میں ٹوٹلی ہمت نہیں ہاری. میں آن لائن کلاسز بھی انگلش کی اور میں ابھی بھی انفارمیٹو جتنے بھی آرٹیکل وغیرہ ہوتے ہیں یا نوٹیفیکیشن ویڈیوز وہ دیکھتا ہوں کرتا ہوں اور خود کو ہر وقت چارج اپ رکھتا ہوں جس سے میں خود بھی موٹیویٹ رہوں اور جو میرے دیکھنے والے ہیں ان کو بھی موٹیویٹ کر سکوں. بالکل صحیح, زبردست ہے. تو سارم آئی ایم ویری مچ انسپائرڈ کہ آپ نے گھر پر بیٹھ کے سیکھا, ریگولر ایجوکیشن آپ نے کنونشنل ایجوکیشن نہیں لی اور جسٹ 4 کلاس کے لیول پر یو ہیو سچ اے بہت ہی پریگمیٹک قسم کی آپ کے پاس آئیڈیاز ہیں, بہت ہی پازیٹیو سوچ ہے آپ کے پاس اور آپ بات کو بڑے اچھے طریقے سے کمیونیکیٹ کر پا رہے ہیں. یہ بڑی بڑی ڈگریاں کرنے کے باوجود اس لیول کی کمیونیکیشن سے لوگ ان کے پاس نہیں ہوتی. ایم ویری مچ انسپائرڈ بائی وٹ ایور you've done in your life and whatever جو آپ نے آگے زندگی میں مقاصد سیٹ کیے, I'm very much inspired by it. اچھا, بہت سارے دوست احباب آپ کو صحت کے پیغام دے رہے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ آپ ہی وہ بہت صحت مند ہیں. میں جس اینگل سے دیکھ رہا ہوں اور وہ سارے میں اس بات کا کنفرمیشن کریں گے, میری بات کی تائید کریں گے شاید, کہ وہ بہت صحت مند ہیں. ہم سکھ ہیں, ہم چیلنج زیادہ ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ زندگی بڑی مشکل ہے. آپ دیکھیں وہ کتنے صحت مند ہیں, وہ فزیکلی چیلنج ہونے کے باوجود مینٹلی طور پر کتنے صحت مند ہیں, کتنے ایکٹیو ہیں, کتنے اسمارٹ ہیں. ہمیں ان سے سیکھنا ہے. ٹھیک ہے سارے میں کیا کہیں گے آپ؟ ہمیں آپ سے سیکھنا یا جی سر بالکل ایسے ہی ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو اصل حسن ہے وہ آپ کا چہرہ یا آپ کے بائسیپس ٹرائسیپس کا ہونا نہیں ہے. آپ کا جو اصل حسن ہے وہ آپ کی مینٹیلٹی ہے. اگر آپ کسی اپنے سے نچلے شخص کو بنیادی طور پہ جو فزیکل چیلنج ہے جس کا پیسہ کم ہے, اگر آپ اس کو اپنے سے نیچے سمجھتے ہو تو چاہے آپ جتنے بھی امیر ہو, چاہے بادشاہ اتنا نہ ہو, آپ اس دنیا کی نظر میں اصل میں بہت ہی 2 نمبر آدمی ہیں. اصل خوبصورتی انسان کی جو ہوتی ہے تو اس کا اخلاق ہوتا ہے. اگر اخلاق بھی رہے چاہے آپ ڈالرس بنا لو, پاؤنڈس بنا لو, محل کھڑے کر لو, اصل میں آپ زیرو ہی ہو. زبردست. واٹ این انسپائرنگ کنورسیشن ود سارم حسن. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے سارم. میں ہمیشہ انسپائر ہوتا ہوں آپ جیسے لوگوں سے. شاید میں جو آج کر رہا ہوں اس کے پیچھے آپ اور آپ جیسے لوگوں کا فیڈ بیک ہے, آپ جیسے لوگوں کی انرجی ہے جنہوں نے مجھے انسپائر کیا. میں بہت انسپائر ہوں ہمیشہ, لیٹ می کنفیس. یہ میں آج جو کچھ بھی کر رہا ہوں ایسے لوگوں سے مل کے میں انسپائر ہوا ہوں ہمیشہ. ایسے لوگوں نے مجھے ہمیشہ وہ انرجی دی ہے کہ میں بھی کئی مرتبہ ہمت ہار کے بیٹھا. تو جب میں نے دیکھا کہ یار جو فزیکلی چیلنج ہے وہ اتنے ہمت والے ہیں تو میں تو فزیکلی فٹ ہوں, تو مجھے کیوں ہمت ہارنی چاہیے. سارم مجھے پتا ہے کہ آپ کو بیٹھنے میں آپ کو مشکلات کا سامنا ہے, لیکن اسٹل یو ہیو ٹیکن دا ٹائم ٹو ٹیچ اس اینڈ گائیڈ اس. آپ آخری جاتے ہوئے لوگوں کو کیا میسیج دیں گے, پیرنٹس کو کیا میسیج دیں گے, اپنے بچوں کو کس طرح سے ٹریٹ کریں, بچوں کو کیا میسیج دیں گے, زندگی میں کس طرح سے مقاصد کو سیٹ کریں؟ جی سر, ایک منٹ آپ ہولڈ کریں, میرا ٹانگ فری کر لوں. جی آپ کر لیں, میں تب تک. تو ان کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ فزیکلی کیونکہ ان کو مشکلات کا سامنا ہے بیٹھنے اٹھنے میں بھی, لیکن میرا جو میں جس بات سے انسپائر ہوتا ہوں وہ ہے مینٹل انرجی. انسان کی جو قوت فیصلہ ہے, ٹھیک ہے, ول پاور جو ہے, اصل طاقت جو ہے آپ کے زور بازو میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, اصل طاقت وہ ہے جو آپ کی سوچوں کے اندر ہے. جب سوچیں آپ کی بڑی ہو جاتی ہیں تو پھر ان کو لمیٹیشنز میٹر نہیں کرتی, لمیٹیشن ان کے ڈسٹرب نہیں کرتی. جب آپ کی سوچیں سکھ ہو جاتی تو پھر آپ سکھ ہو جاتے ہیں. جی سارم, آپ کو میسج آخری فائنل دینا چاہتے ہیں؟ فائنل میسج یہی کہنا چاہوں گا,
احمد سراج کا ایک شعر ہے، شکرائے ظلم کے شر سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کوئی شمع جلاتے جاتے. تو instead of blaming the society, the culture, your parents, your friends, your family, ڈسیبلٹیز ہر کسی کی لائف میں ہوتی ہیں. کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کی لائف میں ڈسیبلٹیز نہ ہوں. ان بات یہ اور آپ ان ڈسیبلٹیز کو فیس کیسے کرتے ہو، آپ ان ڈسیبلٹیز کو ختم ایسے کرتے ہو اپنی لائف سے. ان ڈسیبلٹیز کے ساتھ اپنی آگے بڑھنے اور اس زندگی بڑا کرنے. اگر آپ روتے رہو گے، بلیم کرتے رہو گے تو آپ لائف میں کبھی بھی بڑا نہیں رہ سکو، کبھی بھی بڑا نہیں رہ سکو گے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں ہماری سوسائٹی اچھی سوسائٹی بنے تو ہم نے صرف اپنے پولیٹیشین سے رلائی نہیں کرنا، ہم نے خود بھی اچھے کام کرنے، خود بھی اپنے معاشرے کو کچھ ڈلیور کرنے. اگر ہم ہر وقت یہی روتے رہ جائیں گے تو ہمارے حکمران اچھے نہیں ہیں، وہ یہ کرتے ہیں، وہ یہ برا کرتے ہیں، تو ہم ساری زندگی ایسے ہی رہیں گے. اور ہم نے خود کو بھی امپروو کرنے، جب ہم خود امپروو ہو جائیں گے تو ہماری سوسائٹی بھی امپروو ہو جائے گی، ہمارا معاشرہ بھی امپروو ہو جائے گا. اور یہ میسج ہر دیکھنے والے کے لیے، چاہے فزیکل چیلنج ہے یا نہیں ہے، اللہ نے آپ کو جو بھی ٹیلنٹ دیے ہیں آپ نے اس کو پالش کرنا، اس سے محنت کرنی ہے. اس کے بعد چاہے جتنی بھی ہوں آپ نے غلط نہیں کرنا. اگر غلط نہیں کرو گے، آپ اپنا 100% ہو گے تو یہ اللہ کا وعدہ ہے، وہ آپ کو کامیابی ضرور دے گا. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. سارم آپ کا جو ہے وہ میں پیج بھی دکھا رہا ہوں لوگوں کو، اور ابھی ایک دوست جو ہے وہ ابھی کہہ رہے ہیں مالک عامر بھائی، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا انٹرویو بھی کرنا چاہیں گے. ٹھیک ہے جی عامر بھائی، 19 سال عمر ہے سارم کی. ٹھیک ہے، تو سارم بھائی آپ کے میں جو سوشل پریزنس ہے وہ ذرا دکھا دوں پبلک کو، تاکہ جو لوگ آپ کو فالو کرنا چاہیں. یہ جی سارم حسن کا پیج ہے. آپ یہاں پر سارم سے ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں. اور سارم بھائی کا جو ہے وہ میں آپ کو ان کا فیس بک آگے آپ کے پاس پیج، یوٹیوب پیج یہ ہے، اور سارم بھائی کا جو ہے یہ انسٹاگرام بھی میں آپ کو دے رہا ہوں ساتھ. تو یہ ان کا انسٹاگرام ہے. ٹھیک ہے، اور یہ بلاگنگ کر رہے ہیں، ریٹن بلاگنگ آن انسٹاگرام ایز ویل. ٹھیک ہے، ویڈیوگرافی بھی کرتے ہیں، بلاگنگ بھی کرتے ہیں اور بلاگنگ بھی کرتے ہیں. تو بہت ہی اچھے قسم کے آئیڈیاز آپ کو سارم بھائی سے مل سکتے ہیں. میں پہلا میرے نیٹ ورکس میں سے میں نے آپ کو فالو کر دیا ہے. ٹھیک ہے جی، اور میں نے آپ کو ادھر بھی میں نے فالو کر دیا ہے، سی فرسٹ بھی کر دیا ہے، اور یہی سبھی لوگ کریں گے. ٹھیک ہے جی، اور سارم بھائی کا چینل کو میں نے یہاں سبسکرائب کر دیا اور سارے نوٹیفیکیشنز میں نے آن کر لی ہیں. تو آپ جتنے بھی دوست دیکھ رہے ہیں آپ نے بھی یہی کرنا ہے کہ سارم کے آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل کو آن کیجئے. ٹھیک ہے، ان کو انسٹاگرام پر فالو کیجئے اور ان کے پیج پر آپ ان کو فالو کر لیجئے. یہ ان کا ان کی پروفائل ہے. تو جو لوگ انٹرویو کرنا چاہتے ہیں سارم کا، وہ بھی آپ یہاں سے رابطہ کر سکتے ہیں. ملک عامر بھائی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے آپ کو ساری طرف سے فالو اور سبسکرائب کر لیا ہے. اور عامر بھائی آپ جو ہے وہ سارم سے 1-on-1 کمیونیکیٹ پھر کر سکتے ہیں اور بات کر سکتے ہیں. اویس احمد ہمارے پاس آئے ہیں. اویس اپنا کیمرہ اگر آن کر لیں تو ہم آپ کی بات کروا دیتے ہیں ایک لمحے کے لیے. ذرا ڈیفیکلٹ ہے ان کے لیے لمبی دیر کے لیے بیٹھنا. چلیں، ان کا بند ہو گیا. سارم بھائی تھینک یو ویری مچ، یو ٹیکن یور ٹائم، اور آپ نے فزیکل اپنے چیلنجز ہونے کے باوجود ہمیں آپ نے باور کروایا کہ پازیٹیو سوچ، جو مثبت سوچ ہے وہ لے کے چلتے رہیں گے تو زندگی بڑی خوبصورت ہے. واٹ ایور سرکمسٹانسز، آپ کے حالات کیسے بھی ہوں، آپ فزیکلی چیلنج ہو، فائنینشلی چیلنج ہو، سوشلی چیلنج ہو، لیکن اگر آپ کا حوصلہ اور آپ کی ہمت بڑی ہے تو یو آر دا گریٹ پرسن. یس، آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. چیلنجز ہر کسی کے لائف میں ہوتے ہیں، لیکن ان چیلنجز کے ساتھ ہی ہمیں آگے بڑھنا ہوتا ہے. تبھی جا کر آپ پوری سراج شخصیت بنتے ہو، آپ بڑے انسان بنتے ہو. بالکل صحیح، بہت شکریہ سارم بھائی، تھینک یو ویری مچ. آپ نے ٹائم نکالا، آپ نے اپنے مصروف وقت میں سے لوگوں کو آپ کے ٹیچ کیا، گائیڈ کیا، انسپائر کیا. اینڈ آئی ہوپ کہ اس میں سے بہت سارے لوگوں نے راستہ پکڑا ہوگا، انسپریشن لی ہوگی اور وہ زندگی میں آگے بڑھتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ. جی دوستو، بہت شکریہ، آپ لوگوں نے ٹائم دیا، آپ لوگوں نے دیکھا. سارم کو بہت ہی زبردست طریقے سے انہوں نے بات کی، بہت ہی اتنی چھوٹی سی عمر میں اور اتنی کم تعلیم میں، یعنی کہ انہوں نے ریگولر ایجوکیشن حاصل نہیں کی،
घर पर ही माँ बाप ने कुछ ट्यूशन का इंतज़ाम किया और 4 क्लासेस तक वो पढ़ पाए। वो आगे भी पढ़ते लेकिन उनको फिजिकल चैलेंजेस ने आगे बढ़ने नहीं दिया। लेकिन मैं समझता हूँ रेगुलर एजुकेशन से कई गुना ज़्यादा वो काम कर चुके हैं और किए जा रहे हैं कि उन्होंने ऑनलाइन आके बजाय उस छोटी जमात में रह के छोटे रहते, उन्होंने ऑनलाइन आके आपको और हमें पढ़ाना शुरू किया। और ये प्रैक्टिकल इंस्पिरेशन है। आमतौर पर बहुत सारे लोग होते हैं वो स्टेज पर खड़े होकर आपको कहते हैं ये कर दो, वो कर दो, वो कर दो। रियल इंस्पिरेशन, रियल मोटिवेशन होती है कि एक बंदा चैलेंज्ड है और वो आपको बता रहा है कि इन चैलेंजेस के बावजूद आई एम पॉजिटिव, आई एम स्ट्रॉन्ग, और ये सारी चीज़ें करो। वो यूट्यूब भी कर रहे हैं, वो इंस्टाग्राम भी कर रहे हैं, वो फेसबुक पर भी एक्टिव हैं, वो सैलून बनाना चाहते हैं आगे, वो बहुत से बड़े बड़े काम करना चाहते हैं, बड़े बड़े इरादे हैं उनके। तो मुझे उम्मीद है आपने उनसे कुछ सीखा होगा, इंस्पिरेशन ली होगी। आपने क्या सीखा आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को आगे शेयर ज़रूर कीजिएगा और सारिम को फॉलो ज़रूर कीजिएगा सोशल मीडिया पर, ताकि वो उनको आपसे एनर्जी मिलती रहे और वो इस काम को आगे जारी रखें। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू वेरी मच। बाय बाय पाकिस्तान।